ارے خدا کو راضی کرو، خدا کو راضی کرو. اللہ فرما رہا ہے کہ میری رحمت سے مایوس مت ہو، مسجدوں کو آباد کرو. تمہاری مسجدیں ویران پڑ چکی ہیں مسلمانوں رمضان کے بعد، اور مسجد میں جاتے بھی ہیں. اگر کوئی ایم پی دکھ گیا تو رکوع میں ایم پی جا رہا ہے فون نکال کے فوٹو. کیا ہے تم اللہ کے گھر میں آئے ہو، تمہارا دل و دماغ اللہ کی طرف راغب ہونا چاہیے. یہ سیل فون میں او ایس سی کی فوٹو لے کر تم کو جنت نہیں ملنے والی. یہ فوٹوؤں کی ضرورت نہیں ہے، جھکنے کی ضرورت ہے، اللہ کو راضی کرنے کی ضرورت ہے. ایمانی طاقت، روحانی طاقت پیدا کرنا پڑے گا، اور اس ڈر کو نکالنا پڑے گا. ڈرنا نہیں ان ظالموں سے، یہ نامردوں کی فوج ہے. نانے اردو نیوز یوٹیوب چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور بیل آئیکن کو کلک کریں. بیل آئیکن کو کلک کرنے سے ہوگا یہ کہ آپ کو لیٹسٹ نیوز اپڈیٹ کی نوٹیفکیشن ملتے رہتی ہے.